به شيئا وبالوالدين إحسانا. اللهم صل على محمد وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر مرحوم و مقبول سید عالم حسن ابن سید مجید حسین مرحوم و مقبول سید قادم حسین مرحوم ابن سید مجید حسین مرحوم کی روح مناسبت کے پیش نظر اس آیت کریمہ کی تلاوت آپ کے سامنے کی جس میں ارشاد رب العزت ہو رہا ہے واعبد اللہ تم عبادت کرو اپنے معبود برحق کی ولا تشرکوا بہ شیئا اور خبردار اپنے معبود کا کوئی شریک نہ کرا. وبالوالدین احسانا اور اپنے ماں باپ کے ساتھ احسان اور اچھا برتاؤ کرو. یقیناً اس آیۃ کریمہ میں پروردگار نے ماں باپ کی عظمت کے پیش نظر اپنے عبادت کے مطالبے کے فوراً ہی بعد ماں باپ کے ساتھ اچھے برتاؤ کا مطالبہ کیا ہے. وَاعْبُدُ اللَّهَ صرف میری عبادت کرو, میرے سامنے اپنے سر کو جھکاؤ اور خبردار میرا کوئی شریک نہ قرار دو. اس کے فوراً ہی بعد پروردگار نے ماں باپ کے ساتھ احسان کا مطالبہ کیا ہے, اور یہ اور بھی موارد قرآن مجید میں ہیں جہاں پروردگار نے اپنی عبادت کے مطالبے کے فوراً بعد کوئی فاصلہ نہیں کوئی وقفہ نہیں. وبالوالدین احسانا وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. درا حالے کہ ہماری تو عقل یہ کہتی ہے کہ پہلے پروردگار کو اپنی عبادت کا مطالبہ کرنا چاہیے تھا, اس کے بعد جو انبیاء ہیں جو رسولان کرام ہیں جو ائمہ معصومین علیہم الصلاۃ والسلام ہیں ان کی اطاعت کا مطالبہ ہونا چاہیے, اور اس کے بعد ماں باپ کے ساتھ احسان اور اچھے برتاؤ کا ذکر پایا جانا چاہیے. لیکن پروردگار نے اپنے تذکرے اور ماں باپ کے تذکرے کے درمیان کسی اور تذکرے کو فاصلہ قرار ہی نہیں دیا. دراحال کہ پروردگار کہہ سکتا تھا اور یقیناً کہیں زیادہ ماں باپ سے زیادہ حق انبیاء کرام کا ہے, اوصیاء کرام کا ہے, ائمہ معصومین رحمۃ اللہ علیہ وسلم کا ہے, لیکن پروردگار نے جہاں اپنی عبادت کا مطالبہ کیا فوراً بغیر کسی فاصلے کو کوئی سی ذکر کا فاصلہ نہیں کسی چیز کا فاصلہ نہیں, حتیٰ انبیاء کرام اور ائمہ معصومین رحمۃ اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے مطالبے کو بھی فاصلے کے طور پر ذکر نہیں کیا. شاید اس کا راز یہ ہو کہ پروردگار انہی ماں باپ کے ذریعے سے ان کی اطاعت اور ان کی بزرگی کا اعلان کرنا چاہ رہا ہو, یہ آواز دے رہا ہو دیکھو
ماں باپ حد عقل چند لوگوں کے لیے ذریعہ قرار پاتے ہیں، تو اگر چند لوگوں کے لیے کوئی ذریعہ قرار پا جائے تو اس کے لیے احسان و اکرام اتنی شد و مد سے اور اتنی شدت سے اس کا بیان ہو تو ظاہر سی بات ہے جو لولا کلمۃ خلقت الافلاک ہو، جو پوری کائنات ان کے صدقے میں پیدا ہوئی ہو، یقیناً ان کی بھی اطاعت اور ان کے فرما برداری کا حکم یقیناً پایا جائے گا، اور یہ درواتے اسی کے ذریعے سے ہمیں درس لینا چاہیے کہ جب جو چند لوگوں کے لیے ذریعہ قرار پا جائے تو ان کے لیے اتنا حکم پایا جاتا ہے تو جو پوری کائنات کا جو ہے جس کے صدقے میں پیدا ہوئی ہو یقیناً اس کے حق اور اس کے حقوق زیادہ ہوں گے۔ اسی لیے پروردگار نے وَعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، دیکھو اللہ کی عبادت کرو اور میرا شریک نہ قرار دو اور اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا برتاؤ۔ میں اس لیے باتیں ذکر کر رہا ہوں کہ یہ نہ سوچے ہم لوگ کہ میں نے خاص طور سے اس موضوع کو اس لیے منتخب کیا ہے کہ کم از کم یہ ذہن میں رہے کہ آپ کچھ بھی ہو جاؤ، بڑے سے بڑے عالم دین بن جاؤ، مجتہد بن جاؤ، بڑے سے بڑے عہدے اور منصب پر فائز ہو جاؤ۔ دیکھیے پروردگار نے جو مطالبہ کیا ہے، دیکھیے تین چیزیں، ایک ہے امر پروردگار وَاعْبُدُ اللَّهَ، اللہ کی عبادت کرو، وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، اور پروردگار کے کسی کو شریک نہ قرار دو۔ یہاں جو عبادت کا مطالبہ کیا گیا ہے عبادت تشریف فرما ہے، دیکھیے امر صرف ایجاد طبیعت کو بیان کرتا ہے، یہاں یہ بات نہیں ہے کہ ایک بار عبادت کر لیجئے یا بار بار عبادت کیجئے، یہاں اس طریقے سے کچھ سمجھ میں نہیں آتا۔ اس کے لیے آپ کو کیا ضرورت ہے، قرینہ خارجیہ دل ہے، خارجیہ کا سہارا لینا پڑے گا، لیکن ایجاد طبیعت میں اتنی بات تو ہے کہ اگر آپ کسی ایک فرد کو انجام دے دیں اس کے مصادیق میں سے تو یہ کہا جائے گا کہ وَاعْبُدُ اللَّهَ، یقیناً آپ نے اس امر کو انجام دے دیا۔ تو جہاں وَاعْبُدُ اللَّهَ کی تعبیر ہے، لیکن دوسری جگہ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ، یہاں کیا ہے، یہاں صیغہ، یہ صیغہ نہیں ہے، صیغہ نہیں جو مطالبہ کرتا وہ کس چیز کا، وہ ایجاد طبیعت کی نفی پر دلالت کرتا، اور ایجاد طبیعت کی نفی جو ہے وہ تبھی ہو سکتی ہے جب اس کے جتنے بھی مصادیق ہیں ہر ایک سے انسان اپنے کو بچائے رکھے۔ میں بات اور واضح ہو جائے، میں اس کے لیے ایک مثال، سادی سی مثال کا سہارا لے لوں، شاید بات واضح ہو جائے۔ مولا نے فرمایا لا تشرب الخمر، شراب نہ پیو، اب یہاں جو کہا شراب نہ پیو تو جتنے بھی مرحلے زندگی کے ہیں، جتنے بھی شرب مسکر اور خمر کے مصادیق آپ تصور کر سکتے ہیں، اگر آپ نے، ہم نے اپنی زندگی میں کسی ایک مرتبہ بھی اس حرام کو منہ لگا لیا تو اس کا مطلب ہے کہ ہم نے اور آپ نے نہی پروردگار پر عمل نہیں کیا۔ تو دیکھو دوستو، یہاں پروردگار نے وَاعْبُدُ اللَّهَ، اللہ کی عبادت کرو، لیکن دوسری جگہ کا وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، خبردار اگر زندگی میں ایک بار بھی مشرک ہو گئے تو اس کا مطلب ہے کہ تم نے اس نہی پروردگار پر عمل نہیں کیا ہے۔ اب سوال یہ ہے وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، ماں باپ کے ساتھ جو احسان نکرا آیا، یہاں پر دیکھیے امر مطلق ہے، احسان کرنے کا حکم آیا ہے، اچھے برتاؤ کرنے کا حکم آیا، امر میں کوئی قید نہیں ہے، امر جیسا بھی ہو جس کو بھی احسان کہا جا سکے، یہ ہے۔ دوسری چیز کیا ہے، دوسری چیز ہے وہ شخص جس کو امر انجام دینا ہے، مامور منہو، ایک ہے مامور میں جس چیز کا حکم دیا گیا ہے، اور ایک جس کے اس حکم کا مطالبہ، مطلوب منہو، جس کے اس حکم کو طلب کیا جا رہا ہے۔ یہاں پر بھی کوئی قید نہیں ہے، یہ نہ سوچیے گا کہ ہم
مالدار ہو تب اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا برتاؤ کرے، جاہل ہے تو ماں باپ کے ساتھ اچھا برتاؤ کرے، اے کمزور ہو تو ماں باپ کے ساتھ اچھا برتاؤ کرے، کچھ کمزوری اور کمیاں پائی جاتی ہو تو ماں باپ کے ساتھ اچھا برتاؤ کرے، یا ادھر ماں باپ کے حوالے سے کہ وہ بڑے عالم ہو تو ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرے، ہمارے لیے بینک اور بیلنس اور ہماری زندگی کا سامان فراہم کر گئے ہو تب ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرے، ہمیں اچھی تعلیم کی آراستہ کیا ہو تب ہم ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرے، ہمیں زیور ادب کی آراستہ کیا ہو تب ہم ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرے۔ پروردگار کی آواز بھی خبردار، یہ وہ واحد امر ہے جس میں کوئی قید و شرط نہیں پائی جاتی ہے، تم جس حال میں بھی ہو ماں باپ کا احترام کرو، وہ جس حالت میں بھی ہو تم پر ضروری ہے کہ ان کے ساتھ اچھے برتاؤ سے پیش آؤ۔ اکثر آباد پڑھیے وہاں مر و عالم
ضعیفی میں چڑچڑاہٹ میں آپ نے ایک بار ان کو دیکھ کے کہہ دیا, بار بار کسی چیز کو ذکر کر رہے تھے, تو اس کا مطلب ہے کہ ہم نے اس نہی پروردگار پر عمل نہیں کیا. ولا تنہرہما, یہ دو نہیں ہے, اس دو نہیں کے بعد جو کیا امر ہے, اور امر کیسا, دیکھو اسے گفتگو کرنا تو تمہارا انداز کرونی نمرودی حامانی نہیں ہونا چاہیے. وقل لہما قولا کریما, خبردار تم سے گفتگو کرنے میں اپنے دوستوں کو دوستوں کے انداز میں اور لہجے میں گفتگو نہ کرنا, اپنے بال اور بچوں اور دوست اور احباب والے لہجے میں ان سے گفتگو نہ کرنا, ان سے لہجہ تمہارا کیسا ہونا چاہیے, کلیمانہ ہونا چاہیے. اور اس کے بعد کہا دیکھو جب جانا تو ایسے نہ جانا کہ پتا چلے کہ کوئی تناور شخص چلا آ رہا ہے اور ان کو دیکھ کے یہ سمجھ میں آ جائے کہ یہ غرور اور گھمنڈ میں آ رہے ہیں. خبردار ان کے سامنے جانا تو اپنی بازوؤں کو جھکائے رکھنا, یا بازو کی مچھلیاں پھلائے نہ رکھنا, یا اپنا سینہ فرونی بنائے نہ رکھنا. وقت لڑما جناح دلے میں نہ رہنا, انداز دیکھیے اس کے بعد کا انداز کیا. وقل رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا, میرے دوستو ماں باپ سے دو رشتے ہمارے ہیں, ایک رشتہ ولادت ہے, ایک رشتہ تربیت ہے. جہاں رشتہ ولادت کا مرحلہ آیا وہاں آپ جانتے ہیں لفظ ولادہ والد کی تعبیر آتی ہے, وَدِلْ وَالِدَيْنَ اِحْسَانًا, لیکن یہاں پروردگار نے تعبیر کو بدل دیا, وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا. تم اپنے پروردگار کی بارگاہ میں کہو, اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا مطلب ہے کوئی ذات ہے جو کہلوا رہی ہے پیغمبر سے کہ کہہ دیجیے ان لوگوں سے کہ جب بھی دعا کرے تو اپنے بچوں کے لیے دعا نہ کرو, جب بھی دعا کرو اپنی صحت و سلامتی کے لیے دعا نہ کرو, جب بھی دعا کرو اپنے اہل و عیال کے لیے دعا نہ کرو, جب بھی دعا کرو اپنے دوست و احباب کے لیے دعا نہ کرو. اما یاد رکھو ان کو جنہوں نے اس لائق بنا دیا کہ ہاتھوں کو بارگاہ خدا بندی میں اٹھا سکو. رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا, تربیت کا مرحلہ میرے دوستو, تربیت کا مرحلہ اور ولادت کا مرحلہ دونوں میں بڑا فرق ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ باپ اصل ہے, اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے باپ اصل ہے, لیکن دیکھا جائے تو رشتے ولادت میں جو زحمت ماں کو اٹھانا پڑتی ہے, اس عالم وجود میں آنے ہمیں لانے کے لیے جن زحمتوں کو ماں تحمل کرتی ہے, قرآن مجید کیا ہے حملت ہو امہ ہو. آج ذرا تعبیر دیکھیے, دو تعبیریں ہیں, لفظ قرآہ کی تعبیر ہے, لفظ بہنے کی تعبیر پائی جاتی ہے, دونوں میں صرف زحمتیں ہیں, صرف مشقتیں ہیں, صرف پریشانیاں ہی ہیں, ماں ان کو تحمل کرتی ہے. یہ رشتہ ولادت ہے, لیکن جو رشتہ تربیت ہے اس میں بھی اگر دقت کی جائے تو اس رشتے میں بھی سب سے زیادہ زحمت ماں کو کرنا پڑ رہی ہے, اس لیے کہ یہ امانت الہی اسی کی آغوش میں ہے. بھائی پہلا جو مہد ہے وہ کیا آغوش مادر ہی تو ہے, علمی علم کا گہوارہ پہلا وہ آغوش مادر ہے. اب ماں اچھا ہمارے یہاں کیا ہے, ہمارے یہاں تربیت بڑا معمولی لفظ سمجھا جاتا ہے, ہم یہ سوچتے ہیں ہمارے یہاں تربیت جب بھی تصور ہوتا ہے تو یہی ہوتا ہے کہ بچے کو اچھا کھانا کھلایا جائے, اچھا کپڑا پہنایا جائے, صحت مند رہے, باڈی بلڈر اچھی جو ہے کھانا صحت رہے, یہی توجہ دی جاتی ہے. جب بھی وہ کچھ مانگا, چاکلیٹ مانگی تو, بستنی مانگی تو, یہ جتنے جس کو جسمانیات سے متعلق چیزیں ہیں یہ سب فراہم کر, ایسا لگتا ہے کہ انسان تنہا جسم ہے, کئی جیسے پتھر ہوتا ہے, کئی جیسے درخت ہوتا ہے. درہ حالے کے انسان مرکب ہے دو چیزوں کا, ایک ہے جسم دوسرے ہے روح, اور جیسے جسم کی تربیت ہے ویسے ہی روح کی بھی, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ وہی تو تربیت کرے گا کہ جو دین اور روح کے مسائل سے واقف ہو. بھائی اسی لیے کہا گیا ہے کہ آگرہ اندازہ کے اوپر رب ہم ہما, اس جملے کا اگر ہم ترجمہ کریں, اے میرے پروردگار تو ان پر ویسا رحم فرما جیسے انہوں نے ہمیں بچپنے میں پالا. ظاہر کی بات ہے اگر وہ تربیت جسم کے اعتبار سے کیے ہیں تو یہ دعا کرنے والا دعا نہیں کر رہا, در حقیقت بد دعا دے رہا ہے. اس لیے
پہلے تو انہوں نے صرف جسمانی اعتبار سے، وہ بیچارے جاہل تھے، وہ جانتے ہی نہیں تھے، ان کو دین سے کوئی آشنائی ہی نہیں تھی، دین کے معنی اور مفاہیم کو سمجھتے ہی نہیں تھے. ٹھیک ہے، انہوں نے تربیت کی ہے، لیکن ایک بات جملہ کہنے کو دل چاہتا ہے، وہ خواتین کہ وہ جو پرانے دور میں، آج کا دور تو ماڈرن ہو گیا، میں اس دن نکل دور کا ذکر نہیں کرنا چاہتا، جہاں لوگ کہتے تھے کہ خواتین نہ پڑھنے جائیں، جاہلی رہے، اس جہالت کے دور میں جو خواتین جاہل رہا کرتی تھی، کم از کم آج ہمارے اولاد کے اندر جتنی شرافت پائی جاتی ہے وہ اسی دور کی ہے، وہ اسی دور کی. اور رب رحم ہما کما رب یعنی سبھی رہ. میں دادا پتنی ایک دو بات ذکر کر کے اور مسائل سے نزدیک ہونا چاہتا ہوں. میرے دوستو، ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں، اور یاد رکھ لیجیے چونکہ باپ کے افعال ثواب دو باپ کے افعال ثواب کی مانگی ہے، اور عربی میں بھی دو لفظ استعمال ہوتی ہیں، ایک ہے لفظ اب اور دوسرے ہے لفظ والد، ایسے ہی ماں کے لیے بھی ایک لفظ ہوں اور دوسرا لفظ ہے لفظ والدہ. لفظ والد اور والدہ یہ رشتہ ولادت سے منسلک، یہ مشتق ہے اسی کلمے سے، لیکن یہ جو لفظ ہے لفظ حق یا لفظ ہوں، یہ اپنے اندر الگ معنی اور مفاہیم رکھتا ہے. یہ الگ بات ہے، اردو کا دامن تنگ ہے، ہم اردو کے دامن کی تنگی کی بنا پر باپ اب کے معنی بھی باپ کرتے ہیں، والد کے معنی بھی باپ ہی کر دیتے ہیں، یا ان کے معنی بھی ماں کرتے ہیں، والدہ کے معنی بھی ماں کر دیتے ہیں. لیکن اگر ذرا ان متون پر توجہ کی جائے، وقت کم ہے، میں صرف اشارہ کر کے گزرنا چاہتا ہوں، تو اگرچہ انہوں وہ ذریعے ولادت نہیں بنے، لیکن قرآن مجید نے ان کو لفظ حق سے تعبیر کیا. وہ جناب ابراہیم کے چچا جو واقعہ آپ کی آیت آپ کی نگاہوں کے سامنے ہے، یا جناب اسماعیل کو آبا میں شمار کیا، درحالت جناب اسماعیل جناب یعقوب کے بیٹوں کے لیے چچا کی حیثیت رکھتے ہیں، والد کی حیثیت. میں لفظ اس لیے کہہ رہا ہوں، یہ رشتہ کتنا لگا باپ اب اور باپ کی اہمیت باقی وہ کی جو رشد میں، ترقی میں، کفالت میں ہے، جو انسان کی روح کی بالغی میں جو مؤثر ہو وہ ہے باپ. شاید اسی لیے روایت میں جو تین باپ ذکر کیے ہیں، ایک وہ باپ ہے جب کوئی تعلیم دے، ایک وہ باپ ہے جب اپنی بیٹی کو کسی کے حوالے کر دے، اور ایک وہ باپ ہے کہ جو عالم وجود میں آنے کا ذریعہ بن جائے. یہ آبائے فلاسفہ کی جو تعلیم پائی جاتی ہے، یہ اسی مفہوم کے پیش نظر ہے. تو چونکہ دو باپ کے اشارے سوال کی مجلس ہے، اور ہمارے یہاں یہی انداز آج بھی ہمارے یہاں پایا جاتا ہے، جو باپ بڑا ہوتا ہے، یا اپنے لفظوں میں کہوں جو والد ہوتا ہے یا والد نہ ہو لیکن اب کے مفہوم کو ادا کرتا ہو، جو دیکھتا ہے کہ میرا بھتیجا کہیں بے راہے تو نہیں جا رہا ہے، غلط چوراہے پر تو نہیں بیٹھ رہا ہے، غلط دکانوں تک تو نہیں جا رہا ہے، دوسرے دوستوں تک نہیں جا رہا ہے، اس کی بھی منزل یقیناً باپ کی منزل ہے، اسے باپ کہا جاتا ہے، اور اس کا بھی احترام اور احترام کرنا چاہیے. اسی لیے روایت میں کہا گیا، خبردار اگر تم اپنے باپ کا احترام کیے رہو گے تو تمہارے بچے بھی تمہارا احترام کریں گے. جیسا کیے رہیے گا ویسے ہی انسان کو ملے گا. یہ لیکن جو مجھے اصل بات آپ کے سامنے ذکر کرنا ہے وہ یہ ہے، یاد رکھ لیجئے، اگر انسان اپنے باپ کا احترام کرتا ہے، ماں کا احترام کرتا ہے، تو اس کے کچھ آثار ہیں، شاید ان آثار تک ہمارا ذہن نہ پہنچ سکے، ان میں ایک اثر جو تقویمی. میرے دوستو، اثر تقویمی کیا ہوتا ہے کہ اگر کوئی ماں باپ کے ساتھ اچھا برتاؤ کیے رہے تو اس کا جو اثر بدوئی ہے، اثر تکمیلی ہے، یقیناً انسان تک پہنچے گا، شاید انسان محسوس نہ کر سکے. اور بعض مواد ایسے بھی ہوتے ہیں کہ انسان محسوس کر لیتا ہے. قرآن مجید کی وہ آئے کریمہ جس میں اصحاب کہف اور اصحاب رتیم کا ذکر کیا گیا، ان اصحاب کہف والرتیم کانوا من آیاتنا عجبا، یہاں پر مفسرین کہتے ہیں، بعض مفسرین یہ کہتے ہیں یہ دونوں ایک ہی ہے، لیکن بعض اکثر مفسرین کا کہنا ہے اصحاب کہف الگ ہے، اصحاب رقیم کی جماعت الگ ہے، اور وہ تین افراد، اور یہ تین ایسے ہیں کہ جن کو قرآن نے اصحاب رقیم کے نام سے یاد کیا ہے. یہ تینوں اپنے گاؤں سے ایک ساتھ کسی جگہ کسی
کام کے لیے نکلتے ہیں اور جیسے ہی پہنچتے ہیں اپنی آبادی سے اور اپنی بستی سے دور پہنچتے ہیں گرموں کا بہت تیز بارش آندھی اور طوفان. جیسے ہی ایسا ماحول دیکھا ایک درہ تھا, وہ سب اس کے درہ میں چلے گئے بارش سے بچنے کے لیے طوفان سے بچنے کے لیے. اور جیسے ہی گئے انہیں ہواؤں کی تندی اور تیزی اور بارش نے ایک پہاڑ کا ایک ٹکڑا ایک حصہ لے آ کے اس جگہ رکھ دیا کہ جہاں بیچارے وہیں کے وہیں رہ جائیں, ادھر کے باہر نہ آ سکے. اب حیران و پریشان ہے, کرے تو کیا کرے, نہ کوئی بچانے والا نہ کوئی دیکھنے والا, سب طوفان اور آندھی میں اپنی جان بچا رہے تھے. ہم اپنی جان بچانے کے لیے یہاں آ گئے, یہ پروردگار نے کون سے پہاڑ کا ایک حصہ ایک ٹکڑا یہاں بھیج دیا کہ جس کی بنا پر اب ہم اس درجے سے نکل نہ سکے. بڑے حیران و پریشان تھے, لیکن ایک مرتبہ آپس میں سب نے کہا, جو اچھے عمل انجام دیے ہوں اس اچھے عمل کو بارگاہ خداوندی میں پیش کیا جائے, شاید پروردگار ہمیں اس کے ذریعے سے ہمیں نجات عطا ہو جائے. میں ایک مرتبہ ان تینوں حضرات نے جو سب سے نیک عمل بڑے خلوص سے جس عمل کو انجام دیا تھا اسی عمل کو پیش کیا. اس میں تینوں نے اپنے الگ الگ عمل پیش کیے ہیں. میں وقت تنگ ہے تو میں صرف اس موضوع سے مرتبط بات ذکر کر کے ایک بات اور مجھے ذکر کرنا ہے, اس لیے میں ان دو باتوں کو چھوڑ دیتا ہوں. وہ شخص جس نے اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا برتاؤ کیا, اس نے کہا جب ان لوگوں نے واسطہ دیا اور ان لوگوں نے صرف پروردگار کے سامنے اسی عمل کو ذکر کیا اور اس عمل کے ذریعے پروردگار کی بارگاہ میں دعا کی, تو تھوڑا سا وہ پتھر ہلا وہاں سے, لیکن ابھی نکل نہیں سکتے تھے. رہے تو جملے ابھی بچ نہیں سکتے تھے, نکل نہیں سکتے تھے, اس سے باہر جا نہیں سکتے تھے. یہ تیسرا آخری پر اس نے اپنے ماں باپ کے ساتھ جو عمل انجام دیا, میرے دوستو واقعی سخت مرحلہ ہے جو ایک بندے مومن نے انجام دیا ہے. اگر ہم سے اور آپ سے ماں باپ کسی چیز کا مطالبہ کرے اور ہم آپ لے کے پہنچے اور دیکھیں ہمارے ماں باپ سو گئے ہو, تو کیا ہم میں کسی میں اتنا حوصلہ ہے کہ اس چیز کو لیے ہوئے ماں باپ کے سامنے کھڑے رہے اور رات بھر کھڑے رہے کہ کب یہ جگے اور ان کو ہم دے دیں. واقعی نے سب کو مرانا, دیکھیے پڑھنا آسان ہے, عمل کی منزل واقعی سخت ہے, لیکن اس بندہ خدا نے وہی عمل انجام دیا تھا. اس کے یہاں گائے اور یہ بکریاں تھی, اس کے ماں باپ نے کہا تھا کہ ہمارے لیے دودھ لیتے آنا. یہ جب نماز عشاء کے بعد وقت عشاء اور نماز غروب کے بعد جب یہ دودھ کو لے کے اپنے ماں باپ کے پاس پہنچا, شاید کچھ پہنچنے میں دیر ہو گئی, اس نے دیکھا میرے ماں باپ تو گئے ہیں, وہی دودھ کا جام اور پیالہ لیے ہوئے ایسے ہی وہی کھڑا رہا, نہ اپنے گھر گیا نہ اپنے بچوں کے پاس گیا, اسی ماں باپ کے پاس کھڑا رہا. یہاں تک کہ سورج طلوع ہو گیا اور ماں باپ اس کے اٹھے, وہ وہی کھڑا رہا. میرے دوستو اس نے اس عمل کو بارگاہ خدا بندی میں یہ کہہ کے پیش کیا, اے میرے رحیم و کریم پروردگار, میں نے اپنے ماں باپ کے لیے صرف تیری رضا کے لیے اس عمل کو انجام دیا تھا, اگر یہ عمل تیری رضا کے لیے تھا تو مجھے اس مہلکے سے نجات دے دے. میں اتنا کہنا تھا وہ پتھر خود ٹل گیا, انہوں نے زور نہیں لگایا تھا, تینوں آدمیوں نے دھکے نہیں دیے تھے, طاقت کی زور آزمائی نہیں کی تھی. یہ ہے ماں باپ کے ساتھ اچھے برتاؤ کا وہ اثر, جو اثر تقدیمی ہے. اور اگر کوئی شخص ماں باپ کے ساتھ اچھا برتاؤ نہیں کرتا ہے تو نہ کرنے کا بھی اثر تقدیمی ہے. اور اسی بات پر منزل تمام ہے میرے دوستو, یاد رکھ لیجئے وہ روایت کے جملے ہیں کہ میں نے چار چیزوں ہی میں رکھا ہے, باقی ان کی برکت ان کی عظمت انہی چار چیزوں میں. سب سے پہلی چیز ہے برکت العلم فی تعظیم الاساتذہ, یہ پہلی چیز. اگر چاہتے ہیں علم میں برکت ہو تو اپنے اساتذہ کا اکرام اور احترام کرنا چاہیے, یہ پہلی چیز. دوسری چیز جو میرا موضوع سے مرتبط ہے, اسی کو ذکر کروں, وقت لگتا ہے کہ بہت ہی محدود ہو گیا ہے اور مجھے مسائل بھی ذکر کرنا ہے, نظر نہیں آ رہا ہے کہ کیا وقت ہے اور بس منزل سے نزدیک ہونا چاہتا ہوں. تیسری جو اہم چیز وہ کیا ہے, دیکھیے آج آپ نے دیکھا ہوگا بڑے بڑے محلوں میں رہنے والے ایسیوں میں اور بڑے جو کیا نام ہے اس مئی اور جون میں ان کے یہاں شمال اور دوسرے جگہوں کا ماحول ان کے گھروں میں پایا جاتا ہے, ایسے لوگ جن کے یہاں ہر نعمتیں پائی جاتی ہیں, لیکن اس کے باوجود
وہ نعمت نہیں ہے جو پروردگار نے کتے اور بلیوں کو دی ہے. وہ سوتے ہیں نیند نہیں آتی جب تک نیند کی گولی نہ کھائے. جب تک نیند کی گولی نہ کھائے. یاد رکھ لیجیے ایک جملہ ہے, لذتل عیش فی بر الوالدین. اگر زندگی کا لطف اور مزہ اگر ہے تو بس ماں باپ کے ساتھ اچھے برتاؤ ہوگا. اس کا مطلب یہ نہ سوچیے گا کہ ہم زندگی کا مزہ لے لیں گے اچھے اچھی جگہوں پر جا کے, اچھے اچھے محلوں میں رہ کے, اچھی بہترین چیزوں میں زندگی بسر کر کے, ہر عیش و نوش کی اور تمام سہولیتوں فراہم ہو تب نہیں. میری ماں نہیں ملے گی. ہم نے دیکھا ہے کتنوں کو ایسے ہے, لیکن قسم بخدا جو اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا برتاؤ کرتا ہے وہ نمک روٹی بھی کھانا ہے اس کی زندگی میں اسے لطف ملتا. نہیں اگر بات واضح نہیں ہو گئی تو میں اسی کے لیے اس اثر تکمیلی کی طرف اشارہ کر دینا چاہتا ہوں. ایک بار رسول اسلام کی خدمت میں آتا ہے, آگے کہتا ہے یہ میرا لڑکا باپ پیسے والا دولت والا ہے, یہ مجھے نہیں دیتا ہے, میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے. وہ بات سنا سنایا ہے, میں جلدی سے گزرنا چاہتا ہوں. رسول اسلام نے اس بیٹے سے کہا, اس نے کہا اتنا ہی ہے جتنا ہمارے بچے. آج ہم بھی یہی ہوتے ہیں, ہم کریں تو کیا کریں, یہاں خود ہی اتنی مہنگائی ہے, ہم اپنے ماں باپ کا کیا خیال رکھیں. آج ہم خود ہی پریشان ہیں, ہم اپنے ماں باپ کو کیا کریں. ایک ہزار بیماری ایک ہزار درد ہے سر, میں اپنی مثال دے رہا ہوں, آپ حضرات تو مجھ سے بہتر ہیں, عمل کرتے ہیں. یقیناً یہ بات پائی جاتی ہے, لیکن یہی بات تھی رسول اسلام نے جناب اسامہ سے کہا ایک مہینے کا اسے کھانے کا پینے کا اس کے دونوں خرچ. اب جب دیا بیچارے کو ختم ہو گیا, پھر آیا آپ جو شکوا کیا رسول اسلام نے پھر بیٹے کو بلایا, اور بلانے کے بعد جب اس نے وہی جواب دیا رسول اللہ نے کہا دیکھو آج کی رات اس سے بھی گئے گزرے ہو جاؤ گے. اب ہوا کیا, جیسے ہی پہنچے جتنے امبار تھے جتنی چیزیں تھیں سب آگے کہنے لگے اسے یہاں سے پکواؤ, بدبو آ رہی ہے. اچھا یہ وہ یہ مال ضائع ہو گیا, برباد ہو گیا. اس نے سوچا چلو ٹھیک ہے, گیہوں کا امبار چلا گیا چلا گیا, خرمے کا امبار چلا گیا چلا گیا, کشمی کا امبار چلا گیا چلا گیا, ابھی تو دنوں دینا جو بھری ہے تھیلیا بورے کے بورے پڑے ہوئے ہیں, اس سے زندگی بسر ہوگی. اور اس کے بعد جب سب پھینکوا دیا اور اس کے بعد ان لوگوں نے کہا لاؤ ہماری مزدوری لو, اس نے کہا گھبراؤ بیٹھو ابھی تمہاری مزدوری لے کے آتے ہیں. اور جو گیا تو وہاں دیکھا اب نہ درہم ہے نہ دینار ہے نہ سونے ہے نہ چاندی ہے, سب کے سب پتھر میں بدل گئے ہیں. تو میرا دوستو یہ اثر تکمیلی ہے کہ اگر کوئی انسان ماں باپ کے پاس اگر اچھا برتاؤ نہیں کرتا ہے اور ان کی حاجتوں کو پورا نہیں کرتا ہے یہ بات ذہن میں محفوظ رہے. اور اگر یہ اثر تکمیلی اگر انسان کی زندگی میں کبھی ڈھیلے اور پتھر کے تبدیل ہونے میں نہ دکھائی دے تو کم از کم اسے اس بات پر توجہ کرنا چاہیے کہ زندگی کا مزہ اسے نہیں مل سکتا. میں نے مندر تمام کر دی میرے دوستو, زندگی کا مزہ اسے نہیں مل سکتا. ہمیں چاہیے جو قرآن مجید نے مسلسل تاکید کی, وَقَضَى رَبُّكَ عَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, ماں باپ کے ساتھ اچھا برتاؤ. ہمیں چاہیے خبردار ہم ان کے نام سے نہ پکاریں, خبردار ہم ان سے پہلے بیٹھنے کی کوشش نہ کریں, خبردار ہم کبھی بھی ان سے آگے چلنے کی صحیح کوشش نہ کریں. ہمیں چاہیے کہ ہم اگر بیٹھے ہیں وہ آ جائیں تو ہم اپنی جگہ کو چھوڑ کر انہیں بیٹھا لیں. یہ احترام ماں باپ کو ہر حال میں کرنا چاہیے, چاہے جیسے بھی ہو, چاہے کسی بھی منزلت پر کسی بھی رتبے پر کسی بھی عہدے پر پہنچے ہوئے ہو. اگر یاد رکھ لو اگر تم نے اپنے ماں باپ کا احترام نہ کیا تو اس کا مطلب ہے کہ تم نے پروردگار کا حق ادا نہیں کیا. اس لیے کہ بات واضح ہے اس نے جتنی نعمتیں دی ہیں ہم نے اور آپ نے اس کی نعمتوں کو لیتے ہوئے خود اس کی ذات کا احساس ہمیں نہیں ہوا ہے. ہم نے حسی حواس خمسہ کے ذریعے سے اس کو درک نہیں کیا ہے, رچے وہ تمام نعمتیں دینے والا ہے. ہم نے پروردگار کو نہیں دیکھا ہے نعمتیں دیتے ہوئے, ہم نے پروردگار کو نہیں سنا ہے نعمتیں دیتے ہوئے کہ کسی کو اس نے حکم دیا ہو کہ جاؤ میرے اس بندے کو نعمت دے دو. لیکن ہم نے جن کو دیکھا ہے اپنی آنکھوں سے ہمارے ساتھ اچھا برتاؤ کرتے ہوئے, ہم پر ہمیں مقدم کرتے ہوئے خود بھوکے رہے ہمیں کھلا دے, خود پیاسے رہے ہمیں سیراب کر دے, یہ سب ہم نے دیکھا ہے. تو اگر ہم ان کا احترام نہیں کر سکتے, اور بڑا اچھا جملہ کسی عارف کا ہے, اگر کوئی ماں باپ کا اچھا نہیں بن سکتا تو جو اپنے ماں باپ کا اچھا نہیں ہے وہ کسی کا اچھا نہیں ہو سکتا. جو
اپنے ماں باپ کا اچھا نہیں ہے وہ کسی کا اچھا نہیں ہو سکتا، کسی کے ساتھ اچھائی اور بھلائی نہیں کر سکتا۔ میں میرے دوستو، میں نے منزل تمام کر دی ہے، یاد رکھ لیجئے، یہ وہ ماں باپ الیقیناً عظیم رتبہ ہے۔ سوچئے، جب یہ معمولی ماں باپ جو گنہگار ہیں، جہاں گناہوں کا تصور پایا جاتا ہے، جب واقعاً ان کے لیے اتنی تاکید ہے، تو یقیناً وہ ماں باپ کہ جو عصمت سے مالا مال ہوں، ان کا کتنا اکرام، ان کا کتنا احترام، ان کی کتنی تعظیم۔ اور اسی لیے یقیناً آپ دیکھیے، ائمہ معصومین علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں، ہمارے ائمہ ہدا علیہ الصلوۃ والسلام نے کس انداز سے ماں باپ کا احترام کیا ہے۔ امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام اس لقمے کی طرف ہاتھ نہیں بڑھاتے ہیں صرف اس احتمال کی بنا پر، کہیں اس لقمے پر میری ماں کی نظر نہ آئے۔ اللہ کو جہاں جناب عبد المطلب اپنی نظر کا اعلان کرتے ہیں، پر عبداللہ کے نام نکل آتا ہے اور کہتے ہیں میں نے نظر کی ہے، میں اپنے بیٹے کو راہ خدا میں ذبح کروں گا اگر مجھے پروردگار 10 بیٹے عطا کرے، اور وہ فرا نکلا جناب عبداللہ کے نام۔ لیکن تاریخ نے لکھا جناب عبداللہ نے کچھ نہیں کیا۔ جناب عبداللہ نے یہ نہیں کہا بابا مجھے کیوں آپ ذبح کریں گے، نہ جناب ابو طالب نے کہا کہ آپ میرے بھائی کو نہ ذبح کیجئے، صرف ہاں اتنا کہا کہ ان کے بجائے آپ مجھے ذبح کر لیجئے۔ یعنی باپ ہے جو نظر ذبح کی کیے ہوئے ہے، اور جس بیٹے کا نام نکلا ہے، ان بیٹوں نے اپنے باپ کے اس فرمان پر، اس نظر کے پورا کرنے میں نہ کوئی چو چرا کیا ہے، نہ کوئی اعتراض کیا ہے، بلکہ سلمنا اور صدقنا کی تعبیریں دکھائی دیتی ہیں۔ یاد رکھ لیجئے، یہ عصمت کا گھرانہ ہے، یقیناً یہاں ماں باپ کا اکرام اور احترام بے حد پایا جاتا ہے۔ جبھی تو وہ جملے تاریخ کے کربلا کے میدان میں، جس وقت سرکار سید الشہداء امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام رخصت کے لیے آئے ہیں، متعدد رخصتیں ہیں، ایک مرتبہ امام نے اپنی بہن سے کہا، اے بہنا زینب، مجھے میرے لال سید سجاد کے پاس لے چلو۔ شہزادی اپنے ماں جائے کو لے کے چلی، پہنچی، بھتیجے کو بہت آواز دیے، میرے لال سید سجاد، اٹھو اٹھو میرے لال، دیکھو بابا آئے ہوئے ہیں۔ جیسے ہی سید سجاد نے باپ کو سنا، میں بٹوا فوراً اپنے کو سنبھالا، ضعیف کمزور ہے بیمار، اپنے کو سنبھالنے کے بعد کہا، اما میرا بابا کہاں ہے؟ آبادی میرے لال، میرے باپ سے تو دیکھو، تمہارا بابا سامنے ہے۔ میں بٹوا جیسے ہی باپ پہ نظر پڑی، آبادی ہے بابا، یہ آپ کی حالت اور کیفیت کیا دیکھ رہا ہوں، آبادی ہے بابا، میرے چچا عباس کہاں ہے؟ میرے بھیا علی اکبر کہاں ہے؟ امام کی آواز بھی بمختصر جو آواز میں جملے کہے، میرے لال، اے میرے بیٹے سید سجاد، یہ جال امتوں میں ہمارے اور تمہارے علاوہ کوئی نہیں ہے۔ اللہ اکبر، وہ بیماری، وہ نہیں بلاغری، میں متو آواز دی، اپنی اما ذرا میرا آسا دیجیے، ایک تلوار دیجیے، اے میرا لال، ان آسا تلوار کو لے کے کیا کرو گے؟ اے پوپی اما، آسا کا سہارا لوں گا، تلوار کے ذریعے اپنے باپ کو تحفظ کروں گا۔ اللہ اکبر، یہ ہے سید سجاد کے دل میں اپنے باپ کا جذبہ۔ اگر اندازہ کریں، جب یہ بیٹا جو بیمار ہے، تو ذرا سوچئے اکبر کے دل میں کیا تمنا رہی ہوگی۔ جب یہ تو مقبل کے جملے ہیں، آواز دیتے ہیں بابا سے، اے بابا، مجھے پہلے جانے کی رضا دے دیئے، اے بابا، میں آپ پر اپنی جان کو قربان کر دوں۔ لو میرا دوستو، یہ بیٹے تھے، لیکن ذرا سوچئے سید سجاد کے دل پہ اس وقت کیا گزر گئی ہوگی، جب یہ لٹا ہوا کارواں سید سجاد کا ادھر سے لے جایا گیا، جہاں شہدا کے راستے پڑے ہوئے تھے۔ ابھی تو سید سجاد نے اپنے باپ کو صحیح و سالم دیکھا ہے، باپ نے بڑھ کے بیٹے کو تسلی دے دی ہے، ایک معصوم باپ نے معصوم بیٹے کو تسلی دے دی، تسلی مل گئی۔ لیکن یہ تو وہ مرحلہ ہے کہ اب کرے تو کیا کرے، منظر وہی ہے کہ بیویوں نے اپنے کو شہدا کے راستے پر گرا دیا۔ میں اصل جملے میں نے دیکھے ہیں، شہزادی زینب نے ماجائے سے بہن کر رہی تھی، نہیں، بہن سے پہلے جو جملہ ہے وہ زینب جو اپنے ماجائے کے ساتھ مسلسل تھی، جب بھیا کے لاشوں کو دیکھا تو ایک جملہ کا، کیا آپ ہی میرے بھائی ہو؟
جائے آواز ہے مطیع اما کچھ کہا ہے نجیب کو دفن کر دیا گیا آئے میرا بابا کا لاشا بے غسل قبر یہ جوانی ہاتھوں میں ہنکڑی پیروں میں بیڑی بے بچوا زینب نے بھتیجے کو تسلی دینا شروع کی اے میرے لال کسی سرزمین پر میرے ماں جائے گا سب مومنین جائے گا